अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, उम्मीद करता हूँ अल्लाह ताला के फजल व करम से आप सब बखैरियत व आफ़ियत होंगे और अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला मुझे और आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखें। दोस्तों, जैसे कि सूरह कौसर के वज़ाइफ हमने बताए हैं और बताते रहेंगे और इसके आमाल इंशाअल्लाह काफ़ी ज़्यादा हैं और मुजर्रब आमाल वो सारे हम आपकी खिदमत में अपलोड करते रहेंगे। बस आपसे थोड़ी सी गुजारिश है कि हर वीडियो को लाइक करें, उस पर कमेंट करें, अच्छे कमेंट्स करें और दूसरी बात ये कि उसको आगे शेयर भी करें। हो सकता है हमारी थोड़ी सी कोशिश से किसी की ज़िंदगी बन जाए और अल्लाह ताला वो हमारे लिए बख्शिश का ज़रिया बना दे। दोस्तों, सूरतुल कौसर से किसी के ताल्लुकात, नाजायज़ ताल्लुकात ख़त्म करना, जैसे अगर आपकी बीवी या शौहर के किसी के साथ ताल्लुक़ हैं, आपके बेटे या बेटी के किसी के साथ ताल्लुक़ हैं, आपकी भाई बहन के किसी के साथ गलत ताल्लुक़ है और आप वो तोड़ना चाहते हैं, तो इंशाल्लाह इस अमल की बरकत से उन दोनों में हमेशा के लिए ऐसे समझे कि वो एक दूसरे के कत्ल के पेदर पे हो जाएंगे और जो है ना आपस में ताल्लुक़ उनका ख़त्म हो जाएगा, दोबारा वो नहीं मिलेंगे और ना ही नाजायज़ ताल्लुकात रख सकेंगे। इसी तरह अगर किसी बहन का शौहर जो है वो गलत जगह पे ताल्लुकात इस्तवार करता है और वो चाहती है कि मेरा शौहर मुझे तवज्जो दे, गलत जगह से उसके ताल्लुकात ख़त्म हो जाएं। इसी तरह अगर किसी की बीवी है, उसके किसी जगह ताल्लुकात हैं और शौहर चाहता है कि मेरी इज्जत बच जाए, तो वो भी कर सकते हैं। मतलब आप किसी के दरमियान नाजायज़ ताल्लुकात ख़त्म कर सकते हैं। और अगर आपने गलती से इस अमल को नाजायज़ के अलावा किया तो उल्टा आपके घर में ताल्लुकात ख़राब हो जाएंगे और इसकी रिजत से आप महफूज नहीं रह सकेंगे। तो चलते हैं आज अपने अमल की तरफ। दोस्तों, ये अमल इस तरह है कि आपने तालिब और मतलूब के आदाद लेने हैं। ठीक है दोस्तों, ये आपने दोनों बमाए वालिदा लेने हैं। तालिब और मतलूब के आदाद मतलब जिन दोनों में आपने जुदाई डालनी हो उनके नाम लेने हैं। अब मैं यहाँ पर जो है फर्जी नाम लेता हूँ। यहाँ पर मैंने कयूम लिख दिया और जो इसके किसी के साथ ताल्लुक़ है उसका नाम ज़ैनब है, तो इनके मैं आपस में गलत ताल्लुकात हैं वो ख़त्म करना चाहता हूँ। तो मैंने कयूम के आदाद लेने होंगे, जो मैं फॉर एग्जांपल लेता हूँ 70 मैंने लिए, जमा 50 मैंने ज़ैनब की लिए हैं, जो आप ख़ुद अपनी तरफ से लेंगे। आदाद की वीडियोस भी मैंने बनाई हैं, नाम के आदाद कैसे निकाले जाते हैं, और एक मुफस्सल वीडियो भी इंशाल्लाह इस पर बनाएंगे, लेकिन ऑलरेडी वीडियो मौजूद है, आप वहाँ देख कर आदाद निकाल सकते हैं। और ये कोई भी बंदा जिसने सूरह कौसर की ज़कात अदा की है वो इसको कर सकता है। अब ये दोनों नामों के आदाद मैंने लिए, इनको आपस में जमा कर लिए तो ये आते हैं 120। ठीक है दोस्तों, इसमें मैंने अल्लाह ताला के इसमें मुबारक काबिज़ों के आदाद भी जमा करने हैं और इसी में मैंने नफरत के आदाद भी जमा करने हैं। इसके आदाद निकाल के इसमें मैंने जमा करने हैं और सूरतुल कौसर के आदाद भी मैंने जमा करने हैं। ठीक है दोस्तों, ये 3 तरह के आदाद मजीद इसमें जमा करने हैं। अब मैं यहाँ पर टोटल 786 ले लेता हूँ। ये मैंने फॉर एग्जांपल ये हैं, वरना सूरत के आदाद जो है वो सूरत मुबारक के आदाद ये हैं 27 63, ये आपने लेने, या काबिज़ों के आदाद भी लेने हैं, या काबिज़ों में यहाँ पर या के आदाद नहीं, सिर्फ काबिज़ों और नफरत के आदाद भी लेने हैं। अब इसके आपने 7 नक्श तैयार करने हैं। 7 नक्श कैसे? इसको 786 को आपने मुसलस नक्श आपने भरना है, तो इससे आपने 12 नफी करना है। अब इससे हम 12 नफी करेंगे तो ये टोटल इतने आए 774। अब इसको हमने 3 पर तकसीम करना है। 774 3 2 3 6 1 आया, तो 5 3 15 6 3 18 5 3 15 आया। अब इससे आया 2 8 3 24। तो ये हमारे पास आदाद आ गए
258 اسی سے ہم نے مربع نقش پر کرنا ہے۔ اب مربع نقش ہم نے کیسے پر کرنا ہے وہ میں طریقہ آپ کو بتا دوں، اور اس کے نیچے آپ نے کیا لکھنا ہے اور کس طریقے سے آپ نے جو ہے نا یہ استعمال کرنے ہیں، وہ سارے طریقے کے ساتھ میں آپ کو بتاتا چلوں۔ اس کے اوپر آپ نے یا قابضو لکھنا ہے، ٹھیک ہے دوستو۔ اب آپ نے نقش اس خانے سے پر کرنا ہے 258 259 260 261 262 263 264 265 266 یہ ہمارا نقش پر ہو گیا۔ اب اس کے نیچے آپ نے مقصد بھی لکھنا ہے اور کس دن کیسے آپ نے استعمال کرنا ہے، لیکن یہ آپ نے 7 نقش لکھنے ہیں اور اس کو کس سیاہی سے لکھنا ہے یہ بھی میں آپ کو بتاتا چلوں۔ دوستو اول تو یہ کہ میں جو طریقہ آپ کو ویڈیو میں بتا دوں اسی پر عمل کریں، یہ نہ پوچھے کہ یہ میں فلاں چیز سے بھی لکھ سکتا ہوں فلاں چیز سے بھی لکھ سکتا ہوں۔ جو بات میں نے ویڈیو میں بتا دی وہ اس لیے میں نے بتا دی تاکہ آپ کو فائدہ ہو۔ اب کوئی بھائی کہتا ہے کہ میں یہ پین سے بھی لکھ سکتا ہوں تو میں تو کہہ دوں گا کہ پین سے آپ لکھ سکتے ہیں، لیکن ویڈیو میں ہم اس لیے بتا دیتے ہیں کہ جس چیز میں اثر زیادہ ہوگا آپ اسی چیز سے لکھیں۔ تو اس کو آپ نے منگل کے دن ہی لکھنا ہوگا۔ منگل کے دن 12 بجے سے لے کر آپ نے مغرب کی اذان مطلب شام کی اذان ہونے تک آپ اس کو لکھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اب اس کو آپ نے کسی بھی سفید کاغذ کسی بھی کاغذ پہ آپ لکھ سکتے ہیں، اس میں کوئی شرط نہیں ہے۔ یہ لکھتے وقت آپ نے 3 عدد کالی مرچ اپنے منہ میں رکھنا ہے، ٹھیک ہے دوستو۔ اب چوتھے نمبر پر آپ اپنا حصار کر لیں۔ حصار ضروری ہے کیونکہ یہ ناجائز عمل ہے، مطلب ناجائز محبت ختم کرنے کا عمل ہے، جلالی عمل ہے، تو آپ اپنا حصار احتیاطاً کر لیں ورنہ اس میں نقصان کا اندیشہ ذرا برابر بھی نہیں ہے۔ حصار یہ ہے کہ اول درود شریف پڑھ لیں، پھر الحمد شریف پڑھ لیں، سورہ فاتحہ، پھر 3 مرتبہ آیت الکرسی پڑھ لیں اور ایک مرتبہ چاروں کول، اور پھر درود پاک کوئی سا بھی وہ اپنے ہاتھوں پہ دم کر دیں، اپنے وجود پر پھیرے، آپ کا حصار ہو گیا۔ اب اس کے بعد جو ہے آپ نے اس نقش کے نیچے آپ نے لکھنا ہے بستم تعلقات و عشق و محبت فلاں بن فلاں و درمیان فلاں بن فلاں، ٹھیک ہے دوستو۔ یہ آپ نے بستم تعلقات و عشق و محبت فلاں بن فلاں و درمیان فلاں بن فلاں بے حق کے حاضر نقش، یہ آپ نے اس کے نیچے لکھنا ہے۔ اب لکھ لینے کے بعد اس کو آپ نے مطلب اس کو آپ نے کس سیاہی سے لکھنا ہے؟ آپ نے کالی سیاہی لے کر اس میں نمک اور سرکہ ڈالنا ہے۔ سرکہ جو ہے وہ عام مل جاتا ہے، نمک بھی عام مل جاتا ہے، کالی سیاہی بھی عام مل جاتی ہیں۔ اب آپ کسی بھی قلم سے، لوہے کے قلم سے، لکڑی کے قلم سے، سرکنڈے کے قلم سے، کسی بھی قلم سے آپ لکھ سکتے ہیں، اس کے بارے میں آپ سوال نہ کریں۔ مزید آپ اس کو کسی بھی پین سے نہیں لکھ سکتے، جو میں نے بتا دیا ویڈیو میں بس وہی اٹل ہے۔ تو یہ آپ نے 7 عدد نقش لکھنے ہوگے۔ اب 7 عدد نقش آپ نے لکھ لیے، اب اس کے استعمال کا طریقہ آپ جان لیں۔ نمبر 1 نقش 2 قبروں کے درمیان دفن کر دیں۔ دوسرا نقش کسی غیر پلدار جو درخت پل نہیں دیتا اس کی جڑ میں اس کو دفن کر دے۔ نمبر 3 نقش جاری پانی
اگر جاری پانی نہیں ہے تو جو آپ کے گھر کے ٹینکی ہیں اس کے قریب دفن کر دے. ٹھیک ہے، یہ 3 نقش ہو گئے. اب رہ گئے 4. تو 4 کو آپ نے روزانہ ایک نقش جلانا ہے، اور یہ عصر و مغرب کے درمیان آپ نے جلانا ہے. عصر اور مغرب کے درمیان آپ نے جلانا ہے. اور جلانا کس طریقے سے ہے؟ ایسے نقش کھول کر اس پہ پیاز کے پردے رکھ دیں، یا پیاز کاٹ کر تھوڑی سی اس پہ رکھ دیں. اب اس کو اچھی طریقے سے لپیٹ کر آگ میں ڈال دیں تاکہ یہ جل جائے. پیاز آپ نے اس میں ضرور رکھنا ہے، چھوٹا سا ٹکڑا بھی رکھ کے، لیکن اس میں آپ نے رکھنا ضرور ہے. اگر اس پیاز کا پردہ ہو وہ بھی اس میں رکھ دیں اور اس کو جلا دیں. تو یہ 4 نقوش آپ نے روزانہ عصر اور مغرب کے درمیان جلانے ہیں. انشاءاللہ اسی دوران ان دونوں میں اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے مکمل جدائی ہو جائے گی، اور دوبارہ وہ نہ غلط فعل کی طرف توجہ دے سکیں گے اور نہ آپس میں غلط تعلق رکھ سکیں گے. اور جو اگر آپ کا شوہر ہیں یا بیوی ہیں وہ آپ کی طرف انشاءاللہ توجہ بھی دے گا. دوستو، اتنے پیارے عمل اور اتنے با اثر عمل آپ کی خدمت میں پیش کرتے ہیں. اب آپ کا بھی حق ہے کہ ہمارے سب اعمال روزانہ کے بیس پر دیکھا کریں، اور اس کو اپنے فیس بک پیجز پر اور دوسرے گروپوں میں شیئر بھی کریں، اور ساتھ ہی ساتھ ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی کریں اور بیل کے آئیکن پر بھی کلک کریں تاکہ ہر ویڈیو آپ تک پہنچنے میں آسانی ہو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.